करोड़ों नहीं अरबों रुपए मिलेंगे। सूरह कौसर इस तरह पढ़ लो। सिर्फ एक दिन का वजीफा है, ये मौका बार बार नहीं मिलता। फायदा उठा लो। तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आज की इस वीडियो में जो सूरह कौसर का वजीफ़ा हम आपको बता रहे हैं, ये ऐसा पावरफुल वजीफ़ा है। आप सिर्फ इस एक वजीफ़े को कर लो, लोग दरवाज़ा खटखटा कर पैसे दिए कर जाएंगे। यकीन नहीं आता तो बेशक आजमा लो। आज ऐसा मुजर्रब और गैबी वजीफ़ा आप तमाम नाजरीन की खिदमत में पेश करूँगा। जो लोग कर्ज़ की वजह से परेशान हैं और फौरी तौर पर चाहते हैं फ़ौरन पैसों का इंतज़ाम हो जाए, पैसों का गैबी तरीक़े से बंदोबस्त हो जाए। जी हाँ, अगर आपके घर में बड़े मसले मसाइल हैं, बड़ी परेशानियां हैं, महंगाई से परेशान हैं, गरीबी से परेशान हैं, घर में गुर्बत है, तंगदस्ती है, फाके हैं, मुफलिसी है, मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, मेरा यकीन माने, आज मैं दिल से ये मुजर्रब, ये पावरफुल वजीफ़ा अपने तमाम भाइयों और अपनी माओ बहनों को उनकी परेशानियों के हल के लिए बताने लगा हूँ। ये वजीफ़ा बहुत पावरफुल, बहुत ताकतवर वजीफ़ा है। रिज़्क़ और दौलत का ये मुजर्रब वजीफ़ा है। मैं जिस तरतीब से, जिस तरीके से आपको बताऊँगा, आपको भी बिल्कुल उसी तरतीब, उसी तरीके से आपको इस अमल को, इस वजीफ़े को करना है। याद रखिएगा, अपनी तरफ से आपको थोड़ी सी भी कमी बेशी नहीं करनी है, यानी कुछ घटाना बढ़ाना नहीं है, वरना आपको जो वजीफ़ा है उसकी जो असरात हैं, यानी जो असर आपको देखने को मिलेगा, जो फ़ायदे मिलेंगे, वो आपको नज़र नहीं आएंगे अगर हमारे बताए गए तरीक़े से आप इस अमल को, इस वजीफ़े को नहीं करते हैं। तो इसके लिए आप लोग इस वजीफ़े को बिल्कुल हमारे बताए गए तरीके से ही कीजिए। आइए बिना देरी के सबसे पहले ये जान लेते हैं कि इस अमल को किस वक्त में पढ़ना है। तो आप इस अमल को, इस वजीफ़े को किसी भी वक्त में पढ़ सकते हैं। आपका सवाल होगा ना, रिजवान भाई इस अमल को किस टाइम करें? तो ज़रूरी नहीं कि आप फजर बाद ही करें या इशा बाद ही करें या किसी ख़ास वक्त में ही करें। आप इस अमल को किसी भी टाइम कर सकते हैं, यानी कि पूरे 24 घंटे में, पूरे 24 आवर्स में कभी भी कर लें। चाहे फजर के वक्त कर लें, ज़ोहर के वक्त कर लें, आसर के वक्त, मगरिब के वक्त या फिर इशा के वक्त, किसी भी टाइम इस अमल को कर लें। जी हाँ, सुबह में, शाम में, दिन में, रात में, हर वक्त, हर समय, जब भी आपको टाइम मिले, जब भी आपको वक्त हो, जब आप करना चाहें, उसी वक्त, उसी टाइम आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। आप इस अमल को, इस वजीफ़े को कभी भी किसी भी जगह कर सकती हैं। आप इस वजीफ़े को अपने घर में भी कर सकते हैं, घर से बाहर, अगर आप जॉब पे हैं, अपने कारोबार की जगह पे हैं, या दुकान में हैं, या ऑफिस में हैं, दफ्तर में हैं, या फिर मेरे भाई मस्जिद में हैं, तो किसी भी पाक साफ जगह पर आप इस वजीफ़े को, इस अमल को बैठकर कर सकते हैं। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। वजीफ़े की जानिब हम बढ़ेंगे, जानेंगे वजीफ़े के बारे में, वजीफ़ा करने का तरीक़ा भी जानेंगे। उससे पहले एक बहुत प्यारी बात बताते चलेंगे कि हज़ारों अल्लाह के बंदे इस वीडियो में शामिल होंगे इंशाअल्लाह। तो क्या पता किसकी ज़ुबान से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए। इसलिए आइए हम लोग साथ मिलकर दुआ कर लेते हैं। आप भी इस दुआ में ज़रूर शामिल हों, इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। हर दुआ पर आमीन ज़रूर कहिए और कमेंट में भी आमीन ज़रूर टाइप कीजिएगा। तो हम दुआ करने जा रहे हैं। आप भी इस मुबारक दुआ, जिसमें हज़ारों, अल्लाह ने चाहा तो लाखों अल्लाह के बंदे शामिल रहेंगे, तो आइए आप भी शामिल हों। आइए साथ मिलकर दुआ करते हैं। तो सबसे पहले एक बार आप सभी हज़रात दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। या इलाही रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते, या रसूल अल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते, मुश्किलें हल कर शहे मुश्किल कुशा के वास्ते, करबलाएं रद शहीदे करबला के वास्ते, कादरी कर कादरी रख कादरियों में उठा, कदरे अब्दुल कादिर कुदरत नुमा के वास्ते। या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, ए हमारे रब, ए हमारे परवरदिगार, हम गुनहगार हैं, ख़ताकार हैं, सियाकार हैं, मैले कुचेले हैं। या रब,
اپنے گناہوں پر شرمندہ ہے، یا اللہ ہماری اس شرمندگی کو قبول فرما۔ مولا تعالی ہمارے گناہوں کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما، ہمارے کبائر صغائر تمام گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ عز و جل ہمارے ماں باپ کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی بے حساب مغفرت فرما۔ یا اللہ عز و جل ہم سب کی روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب برکتیں عطا فرما۔ میرے مولا عز و جل جتنے بھی تیرے بندے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں ان کی، ہماری اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی، اور جو بھی دعا میں شامل ہیں ان سب کی ہر نیک و جائز حاجتوں کو پورا فرما۔ مولا تعالی ہم سب کے دلوں میں جو بھی نیک و جائز ہماری حاجتیں ہیں، ہماری مرادیں ہیں، یا اللہ ہم سب کی ان حاجتوں کو، ان مرادوں کو اپنے فضل و کرم سے پورا فرما۔ مولا تعالی ہمارے دلوں کی ہر نیک و جائز تمناؤں کو اپنے فضل و کرم سے اپنے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں پورا فرما۔ یا اللہ عز و جل جتنے بھی میرے بھائی بہن شادی کے لائق ہو چکے ہیں، جو اچھے رشتے کے انتظار میں بیٹھے ہیں، جن کی شادیاں نہیں ہو رہی، مولا تعالیٰ ان کے لیے نیک سے نیک، اچھے سے اچھے رشتے کے غیب سے اسباب پیدا فرما۔ مولا تعالیٰ شادیوں کے اسباب پیدا فرما، انتظامات عطا فرما۔ یا اللہ عز و جل اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں جو بھی اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولادیں عطا فرما۔ جنہیں بیٹے کی خواہش ہے انہیں نیک و صالح اولاد نرینہ عطا فرما۔ جنہیں بیٹی کی خواہش ہے انہیں نیک صالحہ، مولا تعالیٰ انہیں رحمت عطا فرما، بیٹی عطا فرما، نیک بیٹی عطا فرما۔ یا اللہ عز و جل جو صاحب اولاد ہیں ان کے اولادوں کو ان کا خدمت گزار بنا، فرما بردار بنا۔ ہم میں سے جن کے والدین حیات ہیں انہیں ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جن کے والدین ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو گئے ان کی بے حساب مغفرت فرما۔ یا اللہ عز و جل سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے میں میرے مولا عز و جل جو بیمار حال ہیں انہیں شفائے کاملہ دائمہ عاجلہ عطا فرما۔ مولا تعالیٰ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ جو بے روزگار ہیں انہیں اچھا روزگار عطا فرما، جو نوکری کے لیے پریشان ہیں انہیں اچھی منچاہی نوکری عطا فرما۔ مولا تعالیٰ جو بھی برسری روزگار ہے انہیں رزق حلال میں خوب برکتیں عطا فرما۔ مالک و مولا عز و جل جو جس بھی پریشانی میں پھنسے ہوئے ان کی پریشانیوں سے انہیں نجات عطا فرما۔ جو قرض تلے دبے ہوئے ہیں انہیں قرض سے سبکدوشی عطا فرما، قرض سے نجات عطا فرما۔ مولا تعالیٰ جو جس بھی مقصد کے لیے اس وظیفے کو کرے انہیں ان کے مقصد میں کامیابی عطا فرما۔ یا اللہ عز و جل اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما۔ روز محشر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا اللہ ہم گناہ گاروں کی ہر نیک و جائز دعا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما۔ آمین ثم آمین۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، آپ سبھی حضرات کامنٹ باکس میں جائیے اور جا کر کے آمین ضرور ٹائپ کیجئے، کیونکہ کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے اور ہم سب کی حاجتیں پوری ہو جائیں، ہم سب کی مرادیں پوری ہو جائیں۔ تو کامنٹ باکس میں جائیے اور جلد از جلد آمین ضرور ٹائپ کر دیجئے اور دل سے بھی آمین ضرور کہیے۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، آئیے ہم وظیفے کی جانب بڑھتے ہیں۔ یہ سمجھ لیں کہ آپ لوگ جب بھی یہ ویڈیو دیکھیں، ضروری نہیں کہ آپ یہ ویڈیو آج دیکھ رہے ہیں تو آج اس وظیفے کو کریں۔ آپ کسی بھی دن اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہوں، آپ کسی بھی وقت ویڈیو کو دیکھیں، یہ نہیں کہ آپ لوگ آج ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آج ہی یہ عمل کرنا ہے۔ کسی بھی دن آپ اس وظیفے کو کسی بھی وقت کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں، کسی بھی دن کی کوئی پابندی نہیں ہے، کوئی بھی دن ہو، چاہے اتوار کا دن ہو، پیر شریف کا یعنی سوموار کا دن ہو، منڈے ہو یا منگل ہو یا بدھ ہو یا جمعرات ہو، جمعہ ہو، شنیچر ہو، کوئی بھی دن ہو، آپ کسی بھی دن کسی بھی ٹائم اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ آپ جہاں کہیں بھی موجود ہوں، چاہے آپ مسجد میں ہیں، آپ گھر میں ہیں یا باہر ہیں، جہاں بھی آپ ہیں، جب آپ کو وقت ملے، آپ کا دل چاہتا ہے، آپ وہاں یہ وظیفہ کر سکتی ہیں۔ یہ اتنا آسان اور مجرب وظیفہ ہے کہ آپ لوگ مسجد میں بھی پڑھ لیں، آپ کو گھنٹوں بیٹھ کر یہ وظیفہ نہیں پڑھنا، آپ کو صرف کچھ منٹ لگیں گے یہ وظیفہ پڑھنے میں۔ یہ وظیفہ پڑھتے ہی آپ اپنی آنکھوں سے کرشمہ دیکھیں گے، آپ اس وظیفے سے ملنے والے فائدوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔
لیکن میری ایک بات آپ لوگ بڑی توجہ سے بڑے دھیان سے سن لیں اور سمجھ لیں۔ آپ لوگ میں سے بہت لوگ کہتے ہیں کہ ہم جو بھی وظیفہ کرتے ہیں، جب بھی ہم وظیفے پڑھتے ہیں وہ وظیفہ اثر نہیں کرتا۔ میں آج آپ کو اس حوالے سے بہت ہی خاص بات بتانے لگا ہوں کہ آپ کا وظیفہ اثر کیوں نہیں کرتا۔ کچھ بھائی بہن یہ بھی کہتے ہیں کہ نہ ہم نماز چھوڑتے ہیں، وظیفے بھی ہم بہت پڑھتے ہیں، ہر وقت کی نماز کے بعد وظیفہ پڑھتے ہیں، صبح بھی وظیفہ، شام بھی وظیفہ۔ تو سنیں، وظیفے آپ پڑھیں، لیکن بہت ضروری چیز یہ ہے کہ آپ وظیفے کو یقین کامل کے ساتھ پڑھیں، اپنے دل میں دماغ میں وسوسوں کو نہ آنے دیں۔ یہ بات ہرگز نہ سوچیں کہ پتہ نہیں وظیفہ اثر کرے گا یا نہیں کرے گا، چلو وظیفہ کر کے دیکھ لیتا ہوں، پتہ نہیں اثر کرے نہ کرے۔ اس طرح کی سوچ کے ساتھ، اس طرح کی نیت کے ساتھ وظائف نہ پڑھیں، بلکہ اس یقین کے ساتھ عمل کیا کریں، اس یقین کے ساتھ وظیفوں کو پڑھا کریں کہ انشاءاللہ آپ کا وظیفہ ضرور کامیاب ہوگا اور آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، آپ کا مقصد ضرور پورا ہوگا، آپ کی حاجت ضرور پوری ہوگی۔ اس پورے یقین کامل کے ساتھ عمل کیا کریں، پورے یقین کے ساتھ۔ جب یقین کامل کے ساتھ آپ عمل کریں گے، وظیفہ پڑھیں گے، تو انشاءاللہ آپ کو وظیفے سے ضرور فائدہ ہوگا۔ ایک بات کا اور خیال رکھا کریں کہ وظیفوں کو ترتیب سے پڑھا کریں، یعنی جس طرح سے بتایا جائے اسی طرح سے پڑھا کریں، اور جتنی تعداد میں بتائی جائے اتنی ہی تعداد میں پڑھیں، اپنے حساب سے اپنی طرف سے کم زیادہ ہرگز نہ کیا کریں۔ میری پیاری دوستوں، میری ماؤں بہنوں، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے اس عمل کی طرف چلتے ہیں، وظیفے کی جانب بڑھتے ہیں۔ تو آئیے جانتے ہیں عمل کیا ہے۔ جیسا کہ میں نے بتایا، کسی بھی وقت کسی بھی جگہ آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اس بات کا خاص خیال رہے کہ آپ کو یہ وظیفہ ناپاکی میں نہیں کرنا ہے، آپ پاک و صاف ہوں اور باوضو ہوں، یعنی ناپاکی کی حالت میں اور بنا وضو کے عمل نہیں کرنا ہے، آپ پاک بھی ہوں اور باوضو بھی ہوں، یعنی کہ جب آپ وظیفہ کرنے جائیں تو آپ پہلے اچھے سے وضو کر لیں۔ اگر آپ کا وضو پہلے سے آپ نے نماز کے لیے بنایا تھا یا پہلے وضو کیا تھا، آپ کا وضو ہے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر آپ کا وضو نہیں ہے تو پہلے آپ اچھے سے وضو کر لیں، اس کے بعد کسی بھی پاک صاف جگہ پر بیٹھ جائیں۔ اگر آپ گھر میں یہ عمل کر رہے ہیں تو آپ جائے نماز پر بیٹھ کر، مصلی پر بیٹھ کر بھی عمل پڑھ سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ بستر پاک ہے تو بیڈ پر بیٹھ کر، بستر پر بیٹھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، صوفے پر بیٹھ کر، چیئر پر، کرسی پر بیٹھ کر، چارپائی پر بیٹھ کر یا چٹائی پر بیٹھ کر بھی اس وظیفے کو کیا جا سکتا ہے۔ آئیے جانتے ہیں وظیفے میں آپ کو کیا پڑھنا ہے۔ تو آپ کو سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پڑھنا ہے۔ جی ہاں، آپ درود کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہوگا درود ابراہیمی پڑھیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ یہ درود ابراہیمی ہے جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں، آپ یہ بھی 3 بار پڑھ لیں، بہتر ہوگا۔ اگر آپ کو یہ درود پاک نہیں آتا تو آپ کو جو بھی درود شریف یاد ہو آپ وہ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد، جی ہاں یہ بھی ایک درود پاک ہے، صلی اللہ علی محمد 3 بار آپ اسے پڑھ لیں گے تو یہ بھی درود پاک ہو جائے گا۔ یا آپ اس طرح بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ بھی ایک درود شریف ہے، جی ہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 1 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 2 بار، یہ بھی پڑھ سکتے ہیں آپ، یہ بھی درود پاک ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 3 بار۔ یا پھر جو بھی درود شریف آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے آپ وہ والی درود پاک پڑھ لیجئے۔ درود شریف پڑھنے کے ساتھ آپ کو اپنے حاجت کی، اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے۔ آپ پہلے ہی نیت کر کے بیٹھ جائیں، یعنی وظیفہ کرنے سے پہلے نیت کر لیں، درود شریف پڑھنے سے پہلے کر لیں، بہتر ہوگا کہ آپ کس حاجت کے لیے یا کس مقصد کے لیے عمل کو کر رہے ہیں۔
चाहे आपकी एक हाजतें हों, 2 हाजतें हों, 10 हाजतें हों, सैकड़ों हाजतें हों या हज़ारों हाजतें हों, अपनी तमाम हाजतों की, अपनी तमाम मुरादों की, अपनी तमाम जायज़ मकासद की, अपने मकसद की नियत कर लें कि आप किस किस मकसद के, किस किस हाजत के पूरा होने के लिए वजीफ़ा कर रहे हैं। अपने दिल में, अपने जहन में सोच लें। उसके बाद आप वजीफ़े को पढ़ना शुरू करें। जैसा कि हमने बताया 3 टाइम्स दुरूद पाक पढ़ लें। सबसे पहले 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ लें। जी हाँ, बहुत पावरफुल वजीफ़ा है ये। अगर आप बे औलाद हैं तो आप औलाद के लिए पढ़ लें। अगर आप तंगदस्त हैं तो रोज़गार के लिए पढ़ लें। अगर मियाँ बीवी में घर में मोहब्बत नहीं तो मोहब्बत के लिए पढ़ लें। अगर औलाद नाफरमान है तो उसे फरमाबरदार बनाने के लिए पढ़ लें। अगर कर्ज में डूबे हुए हैं, कर्ज से छुटकारा पाने की नीयत से पढ़ लो। अगर मनपसंद शादी चाहते हैं, मनपसंद जगह पर रिश्ता चाहते हैं तो मनपसंद शादी के लिए, पसंद की शादी के लिए आप इस वजीफ़े को कर लीजिए। अगर पसंद की नौकरी चाहते हैं तो उस अच्छी जॉब के लिए, पसंद की नौकरी के लिए पढ़ लें। जिसकी जो भी हाजत है, जो मकसद है, जो ख्वाहिश है, आज मांग लेना। आज अगर आपको लगता है कि आपकी कोई हाजत नामुमकिन है, आपको लगता है ये हाजत कभी पूरी नहीं होगी, याद रखें अल्लाह ताला हर शय पर कादिर है। आपके लिए जो चीज़ मुश्किल से मुश्किल लग रही है, आप हर उस चीज़ के लिए दुआ करें, उस चीज़ की, उस हाजत की नियत करके ये वजीफ़ा करें। मकसद, सारे मकसद की हाजतों की नियत कर लें। फिर जैसा कि हमने बताया, आपको 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। 3 बार यानी 3 टाइम्स दुरूद पाक पढ़ लें। उसके बाद आपको क्या पढ़ना है ये हम जानते हैं। उससे पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हजरात हमारी इस प्यारे से YouTube चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे इस प्यारे से YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हम आपको बता दें, इस चैनल पर आपकी ज़रूरत की बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियोस आया करती हैं। बहुत ही पावरफुल वजीफ़े और अमाल आपको जानने को मिलते हैं। तो आप इस चैनल से ज़रूर जुड़ जाएं। इतनी बड़ी दुनिया में आप हमें कहाँ ढूंढेंगे? तो इसका हल ये है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नीचे लाल रंग का एक बटन होगा, रेड कलर का एक बटन होगा, उसे दबा करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। साथ ही साथ बगल में एक बेल आइकन होगा, यानी 1 घंटे का निशान होगा, उसे भी दबा करके ऑल पे प्रेस कर लें। इससे होगा ये कि आने वाली आपकी तमाम ज़रूरत की वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहें और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख सकें। और इस प्यारी सी वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि बिल्कुल फ्री है। वीडियो को लाइक करने से आपका कुछ नहीं जाने वाला, लेकिन आपकी एक लाइक से ये वीडियो किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सकती है जिसे इस वजीफ़े की ज़रूरत हो। इसलिए इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर कर दें। इतनी प्यारी चीज़ को अगर लाइक नहीं करेंगे तो क्या लाइक करेंगे? तो इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। बेकार की चीज़ें हम शेयर करते रहते हैं। ये बहुत ही प्यारी वीडियो है, बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा इस वीडियो में बताया गया है। इसलिए इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कम अज़ कम अपने कुछ करीबी लोगों तक इस वीडियो को ज़रूर पहुँचाएँ। आइए हम सब वीडियो में आगे बढ़ते हैं वजीफ़े की जानिब। तो 3 बार दुरूद पाक पढ़ लिया। अब आपको 1 बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना है। फिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफ़े का आगाज़ करना है, यानी वजीफ़ा शुरू करना है। इतना पढ़कर आपको अपनी आँखों को बंद कर लेना है। अपनी आँखों को बंद कर लें और पूरी तवज्जो, पूरे ध्यान के साथ अपने मकसद को जहन में रखते हुए पहले नंबर पर आपको ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह यानी पहला कलमा पढ़ना है। जी हाँ, कलमा तैयबा, पहला कलमा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आपको आंखें बंद करके पढ़ना है। आपको 1 बार पढ़ना है। 1 बार जब आप लोग पहला कलमा पढ़ लें, फिर आपको सूरह कौसर का बड़ा ही मुजर्रब, बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा पढ़ना है। जी हाँ, अब आपको फिर अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर सूरह कौसर पढ़नी है। सूरह कौसर हम आपको पढ़कर भी सुना देते हैं। आप सूरह कौसर की तिलावत समाअत करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अअतैनाकल कौसर फस्सल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। सूरह कौसर को आप हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें,
یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ کو سورہ کوثر کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے، جی ہاں 21 ٹائمز سورہ کوثر پڑھیں۔ ہر بار بسم اللہ نہیں پڑھنا، شروع میں ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، پھر لگاتار سورہ کوثر 21 بار پڑھ لیں، 21 ٹائمز 21 مرتبہ۔ جب آپ سورہ کوثر پڑھ لیں، اب میں آپ کو ایک اسم بتاؤں گا، ایک نام بتاؤں گا، اس کے فوراً بعد آپ کو یہ اسم، یہ مبارک نام پڑھنا ہے، اور کتنی بار پڑھنا ہے یہ بڑے دھیان سے توجہ سے سمجھ لیں۔ یہ اسم ہے اللہ تعالیٰ کا، یہ نام ہے یا باسطو، آپ کو اس طرح سے پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ اسم ہے باسطو، آپ کو پڑھنا ہے یا باسطو، جو کہ آپ کو صرف ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو فوراً 21 مرتبہ سورہ کوثر دوبارہ پڑھنی ہے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں اور سورہ کوثر 21 بار پڑھیں۔ جب 21 بار دوبارہ سورہ کوثر پڑھ لیں تو آپ لوگوں کو آخر میں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے یہ توجہ سے سمجھ لیجئے، دھیان دیجئے اس بات پر۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ ایک بار ہو گیا۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ 2 بار ہو گیا۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ کو 21 بار یعنی کہ 21 ٹائمز یہ بھی پڑھنا ہے، یعنی یہ بھی آپ کو 21 بار پڑھنا ہے۔ آپ کو 21 بار سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنا ہے۔ آپ کو یہ بتائے گئے اعمال یا وظیفے اسی طریقے سے پڑھنا ہے، یا وظائف جیسے ہم نے بتایا۔ اس کے بعد آخر میں بھی آپ کو وہی والی درود پاک پڑھ لینی ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا۔ 3 بار پڑھ لیں آخر میں بھی، شروع میں 3 بار پڑھا، آخر میں بھی جو درود پاک آپ نے پڑھا ہو شروع میں وہی آخر میں بھی پڑھ لیں۔ ایک بار طریقہ آپ دہرا لیں۔ سب سے پہلے آپ کو 3 بار درود شریف پڑھنا ہے، اس کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آنکھیں بند کرنی ہیں، اور ایک بار کلمہ طیبہ یعنی پہلا کلمہ پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اس کے بعد آپ کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 21 بار سورہ کوثر پڑھنا ہے، پھر ایک بار یا باسطو پڑھنا ہے، پھر آپ کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 21 بار پھر دوبارہ آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 21 بار سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنا ہے۔ بڑا ہی آسان ہے، دھیان سے سن لیں، سمجھ لیں۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اس طرح سے 21 بار پڑھ لیں، اور آخر میں بھی 3 بار آپ کو وہی والی درود پاک پڑھ لینی ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا ہو۔ اس کے بعد آپ کا یہ وظیفہ، یہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اپنے ہاتھوں کو جس طرح دعا کے لیے اٹھاتے ہیں دعا کے لیے اٹھائیں، اور پھر اپنے دونوں ہاتھوں پر پھونک ماریے گا یعنی دم کر دیجئے گا۔ دونوں ہاتھوں پر دم کر لیں یعنی دونوں ہاتھوں پر پھونک مار لیں اور اپنے چہرے پر پھیر لیں، اور اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ لیجئے، چاہے آپ کی 10 حاجتیں ہوں یا 100 حاجتیں ہوں یا 1000 حاجتیں ہوں، اپنے رب سے مانگیے، اپنے رب سے اپنی حاجتوں کے لیے، اپنے مقصد کے لیے، اپنی مرادوں کے لیے، اپنی پریشانیوں کے خاتمے کے لیے اللہ سے دعا کریں، اپنی پریشانیوں سے، مشکلوں سے چھٹکارا پانے کے لیے، اپنی جائز تمناؤں مرادوں کے پورا ہونے کے لیے رو رو کر گڑ گڑا کر اس یقین کے ساتھ دعا کریں کہ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی دعا ضرور قبول فرمائے گا اور آپ کی حاجتیں ضرور پوری ہوں گی اللہ پاک کے فضل و کرم سے انشاءاللہ تعالی۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، اس پاورفل وظیفے کو خود بھی کیجیے، دوسروں تک ضرور پہنچائیے۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔